حسین وہ جو مقتلوں کو مکتبوں میں ڈال دے، حسین وہ جو مشکلوں سے دین کو نکال لے، خدا اگر طلب کرے حسین اپنے لال دے، حسین جو طلب کرے وہ رب ذوالجلال دے، حسین وہ سخی ہے جو غزا کو بے سوال دے، کمال یہ ہے خود خدا، کمال یہ ہے خود خدا کہے کمال کر دیا، عظیم کام کر دیا، سلام